आज फिर वही हुआ जिसका डर था, और वो ये कि एफएटीएफ ने पाकिस्तान को जो अपनी जिसको वो कहते हैं इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग लिस्ट में रख लिया है। एफएटीएफ का पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला। पाकिस्तान 27 में से 26 पॉइंट्स पर अमल कर चुका है, लेकिन एफएटीएफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने का जो फैसला है वो किया है। एफएटीएफ पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से नहीं निकाल रहा पाकिस्तान को, और पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का फैसला एफएटीएफ की जानिब से किया गया है। मजीद 1 साल तक ग्रे लिस्ट में ही रहेगा। सदर एफएटीएफ ने फैसला सुना दिया। 26 में से जो 27 में से जो 26 निकात हैं, इसमें एक नुक्ता रह गया है। जैसे मैंने आपको बताया, अगला जब भी 3-4 महीने बाद सेशन होएगा, हमारा टारगेट होएगा कि हम इस पे मुकम्मल करें, और फिर ये वाला एक्शन प्लान 27 नुकाती जो है ये हमारा मुकम्मल हो चुका होएगा। जो दूसरा एक्शन प्लान है जो हमें आज मिला है, ये इसकी नौइयत मुख्तलिफ है, और ये हमें 7 निकाती एक्शन प्लान मिला है। पहले वाला एक्शन प्लान टेररिज्म फाइनेंसिंग पे फोकस था। जो दूसरे वाला एक्शन प्लान हमें आज मिला है 7 निकाती, वो मनी लॉन्ड्रिंग पे फोकस्ड है। पहले वाला एक्शन प्लान इंतहाई मुश्किल और चैलेंजिंग था किसी भी मुल्क के लिए, स्पेशली पाकिस्तान के लिए, क्योंकि टेरर फाइनेंसिंग में हमें हाई रिस्क डिक्लेयर किया गया था, तो हमारे कंप्लायंस के थ्रेशोल्ड भी ज़्यादा थे। ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए हमें अब ज़रूरी है कि हम दोनों एक्शन प्लान्स जो हैं उनको मुकम्मल करें। एक वजह यह है कि पाकिस्तान ने कुछ वजाहतें देनी थी कि हसास जो केसेस हैं मनी लॉन्ड्रिंग के और टेरर फाइनेंसिंग के, उनको अदालत में पेश करके जो केस हैं वो जीते जाएं और केस मजबूत हो, उसका तरीकाकार बयान किया है पाकिस्तान ने एफएटीएफ की हकाम के सामने। ये एफएटीएफ ने कहा है कि उन ग्रुप्स की, एंटिटीज की, एंड मे बी इंडिविजुअल्स भी इसमें आते हैं, जो क्योंकि वो वर्ड यूज करते हैं, एंड देयर एसोसिएट्स, जब तक पाकिस्तान ये शो नहीं करता, ये आइटम्स क्लियर नहीं करता जो एफएटीएफ है वो, और हमें वेरीफाई नहीं करता, तो ये चीजें बेहतर नहीं हो। ये चीजें बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। हमने इस पे बहुत टाइम वेस्ट किया है, और ये एक नेशनल लॉस भी है कि हमें ये कहा गया था कि आप जो टारगेटेड फाइनेंशियल सैंक्शन हमारे ऊपर लगी थी, वो 1267 एंड 1373 जो डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं, दैट इज अबाउट हाफिज सईद, और अब ये जो चीज थी ये बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। ये चीज अभी हो रही है। ये अगर चीज पहले हो जाती तो आज हमारी इस चीज से हमें जो है वो जान छूट जाती, लेकिन क्योंकि हाफिज सईद के ऊपर हमने उस वक्त ये समझा कि ठीक है, इस मसले को लिंगर ऑन करते रहें, और एक मोटिव ये था कि शायद हमें खामोश रहना चाहिए, अभी तो इसकी तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए, और इसको बाद में देख लेंगे। जिस तरह हमारी एक अप्रोच ये है कि हम फायर फाइटिंग करते हैं, हम ये नहीं समझते कि हमें वाकई चीजों को लॉन्ग टर्म लेके चलना चाहिए। हम ये समझते हैं कि चीजें जो हैं उनकी फायर फाइटिंग करें, अगर हमारे पास एक इशू आ गया तो उसको उसी वक्त एड्रेस करना है, लेकिन हम लॉन्ग टर्म एज ए स्टेट लॉन्ग टर्म हम नहीं सोचते, जिसको मुझे फिर हमें अफसोस भी होता है, और फिर एक हमारी हुकूमत जो आती है वो पिछली हुकूमत पर डाल देती है, जो पिछली हुकूमत होती है वो उससे पिछली हुकूमत पर डाल देती है, और ये कहते हैं कि ये हमारे दौर में नहीं है। मिसाल के तौर पे अगर एफएटीएफ की बात हो रही है तो वो कह रहे हैं नहीं जी हमारे दौर में नहीं, ये तो पिछले दौर से आया। लेकिन अगर माजी में जाएं तो हमें पता चलता है कि हाफिज सईद जो था वो कोई नई प्रोडक्ट तो नहीं है, वो कोई नया बंदा तो नहीं है, वो पुराना है। हमें पता है उनका माजी क्या है, माजी किस तरह का था। हम बेसिकली हर चीज को जो गलतियां हुई हैं माजी में मानेंगे, लेकिन बहुत स्लो मानेंगे, और उसमें फिर पूरी स्टेट को उसकी वो फेस करना पड़ता है, एक एम्बैरेसमेंट जो फेस करनी पड़ती है। गो के हमने बहुत मेहनत की, बड़ी कामयाबी भी हासिल हुई पाकिस्तान को इन सारी चीजों में, लेकिन अब अगर आप देखें ये सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो ये ऐसी चीज थी, मैं इसमें पहले भी बात कर चुका हूं कि 1267 एंड 1373 ये एक ऐसी तलवार थी जो पिछले कई सालों से हमारे ऊपर लटक रही है। ये कोई आज का ये तो नहीं है हमारे ऊपर जो ये डेजिग्नेट किए गए हाफिज सईद को और उनके एसोसिएट्स को, ये आज तो नहीं हुआ, ये बहुत पहले हुआ है। तो ये क्या हुआ कि हम पहले नहीं कर सके? ये पार्लियामेंट वैसे तो हम छोटी छोटी चीजें, हमारे यहाँ कहा जाता है कि जी मुस्बत खबरें दें, अच्छी खबर दें। जाहिर बात है अच्छी खबर भी देनी चाहिए, और बहुत अच्छी खबरें हैं भी जो हम अक्सर डिस्कस करते रहते हैं, लेकिन द पॉइंट विच नीड्स टू बी केप्ट इन माइंड कि जब आप
ایک تلوار آپ کے اوپر لٹک رہی ہے اور اس کو ایڈریس نہیں کرتے اور پھر آپ اس کا حصہ بن جاتے ہیں, آپ کے لیے پرابلم رہتی ہے, تو پھر آپ کس طرح اچھی خبر نکلے گی. ہم دیکھتے ہیں پاکستان کو اسلام آباد میں بیٹھ کے, ہم نہیں سمجھتے کہ پیرس, نیو یارک, لنڈن, برلن یہ کس طرح ہمیں دیکھ رہے ہیں, اور ہمیں پرواہ بھی نہیں ہے شاید. لیکن جب ہمیں آتا ہے کہ ہمیں ایک طرف آپ کو پتا ہے کہ یورپین پارلیمنٹ جو ہے وہ ہم پہ یہ کہتی ہے کہ ہمیں جی ایس پی پلس اسٹیٹس سے محروم کر دیا جائے, بیکاز وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر اس طرح کی قانون سازی ہے جو مائنورٹیز کو جو پرسیکیوشن میں اس کا وہ کردار ادا کرتی ہے. تو اگر آپ وہ ہمارے پوائنٹس کو پورا نہیں کرتے تو ہم آپ کو جی ایس پی پلس اسٹیٹس نہیں دیں گے. اگر آپ میڈیا فریڈم کو انشور نہیں کریں گے, آپ پولیٹیکل فریڈم کو انشور نہیں کریں گے, آپ فنڈامنٹل رائٹس کو انشور نہیں کریں گے, تو ہم آپ کو جی ایس پی پلس اسٹیٹس دے دیں گے, نہیں دیں گے, آپ سے لے لیں گے واپس. اینڈ دس از ویئر وی کم ٹو نو. اب ہمارے پاس یہاں پہ پاکستان میں آئی ایم ایف کا پروگرام بھی چل رہا ہے. اگر آئی ایم ایف کا پروگرام چل رہا ہے, ہمیں پتا ہے کہ ہمیں ورلڈ بینک سے بھی پیسہ چاہیے, ہمیں ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے بھی پیسہ چاہیے, ہمیں اپنی فائنینشیل جو ہیلتھ ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے پاکستان کو کنٹینیوسلی چیزوں کو ہمیں وی شوڈ ریمین آن ٹوز جسے ہم کہتے ہیں نا, تو یہ ٹوز پہ ہمیں رہنا پڑتا ہے. لیکن ہم اس پہ یہ بھی الزام لگاتے ہیں کہ جی دوسرے ممالک جو ہیں وہ ہم پہ یہ کر رہے ہیں. دوسرے ممالک ظاہری بات ہے اپنا ایجنڈا رکھتے ہیں, لیکن یہ یو این سیکیورٹی کونسل ریزولوشن جو کہ حافظ سعید کے اوپر ہے, اس کو تو دوسرے ممالک کا اس پہ تو کوئی قصور نہیں ہے. اٹ ہیز اے ہسٹری. ہمیں اس چیز کو بہت پہلے کریکٹ کر لینا چاہیے تھا, اور میں نے بہت پہلے بھی یہ عرض کرتا رہا ہوں کہ جب پاکستان طالبان کے ساتھ لڑ رہا تھا, جب سوات میں اور فاٹا کے اندر نان اسٹیٹ ایکٹر سے ہم لڑ رہے تھے, اور جو دہشت گردی کی جنگ ہے وہ لاہور, کراچی, پشاور, اسلام آباد اور بڑے بڑے کیپٹلز میں آ گئی اور بڑے بڑے شہروں میں آ گئی, اور عوام جو ہے وہ اپنی جانیں کھو رہی تھی, اس وقت ہم نے کیوں نہ اس مسئلے کو پرماننٹلی اس کو دیکھ لیا اور اس کو سالو کر لیا. اگر ہم نے اس کو اس وقت پرماننٹلی سالو کیا ہوتا تو آج ہمیں یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. آج ہم آخری جسے کہتے ہیں نا آخری وقت تک ہم انتظار کرتے رہتے, شاید ہم بچ جائیں, شاید ہماری کوئی بہتری ہماری زندگیوں میں آ جائے. لیکن وہ بہتری تب آئے گی جب ہم لانگ ٹرم سوچیں گے. جب شارٹ ٹرم سوچیں گے تو کیسے بہتری ہوگی؟ آپ کنفیوز سگنلز دیتے ہیں اور پھر آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ جی یورپ جو ہے نا وہ ہماری بات کو سنیں. آپ مغرب کو بھی کنفیوز کرتے ہیں اور خود بھی کنفیوز رہتے ہیں, اپنی عوام کو بھی کنفیوز کرتے ہیں. آبویسلی پاکستان کے اندر ایک بڑی تعداد تو حافظ سعید کو اپنا جو ہیرو مانتی ہے, لیکن آن ریالٹی انٹرنیشنل کمیونٹی نے ان کو ایک اور چیز میں پٹ کر دیا ہوا. اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا ہمیں واقعی اگر وہ آپ کے ہیرو ہیں تو پھر ہم اب انہیں سزائیں کیوں دے رہے ہیں, ہم اب ان کے اوپر کیسز کیوں چلا رہے ہیں؟ تو میرا خیال ہے ایک راستہ متعین کرنے کی ضرورت ہے. کلیئرٹی آف مائنڈ چاہیے. اگر ہم نے یہ کلیئرٹی آف مائنڈ نہ لی, اپنے لوگوں کو حقیقتیں نہ بتائیں, یوتھ تک ٹھیک پیغام نہ پہنچایا, ٹاپ پولیٹیکل لیڈرشپ ایک سلوشن پہ نہ پہنچی اور ایک ڈائریکشن نہ کی, اور ہر دفعہ ایک نئی سیاسی لیڈرشپ پاکستان میں جو آتی ہے وہ اپنا ایک ویژن رکھتی ہے, وہ اپنا ایک ایجنڈا رکھتی ہے, اور اس ایجنڈے کی وجہ سے ہمیں نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ سوچ رہے ہوتے ہیں, وہ چاہتے ہیں پاکستان اس طرح کا ہو جائے. اگر عمران خان صاحب ابھی ایک انتہائی وہ مغرب کو تو کہتے ہیں کہ میں بڑا اچھا جانتا ہوں, لیکن ان کے اندر وہ ہے کہ وہ ایک بڑے مذہبی انسان ہیں اور مذہبی سوچ کے رکھنے کے مالک ہیں, تو وہ اسی طرح ریاست کی جو اسٹیٹ کی جو ڈائریکشن ہے وہ سیٹ کر رہے ہیں. جب اندر کھاتے ہماری بیٹھک ہوتی ہے باہر کے لوگوں سے تو ہم اور طرح کا موقف دینے کی کوشش کرتے ہیں, باہر ہم اور طرح کی باتیں عوام کے سامنے کرتے ہیں. لیکن آج یہ بات ثابت ہوگی کہ یہ جو ایک پوائنٹ رہ گیا ہے, آپ اس پوائنٹ کو سمجھ لیں کہ یہ وہی پوائنٹ ہے, دیٹ از آن حافظ سعید کے اوپر جو پوائنٹ ہے, کیونکہ جو ٹیرر فائنینسنگ ہے اس کے لیے تو بہت زیادہ قانون سازی پاکستان میں ہو گئی, اور صرف مرکز میں صوبوں میں جو قانون سازی ہونی تھی, ہر جگہ پہ جن جگہوں پہ قانون سازی ہونی تھی وہ ہم نے کر لی. آج انہوں نے 7 پوائنٹ کا نیا ایجنڈا دے دیا, تو وہ بڑا میٹیکولسلی بڑا کیئرفلی پاکستان کو دیکھتے ہیں, ان کو یہاں سے ایک ایک چیز کی خبر ہے کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے.
تو ہم آئے دن اپنے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں اور اپنے امیج کو ٹھیک کرنے کے لیے جہاں کوشش بھی کرتے ہیں وہاں ہم ہاف ہارٹیڈ اٹیمپٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ شاید یہاں سے ہم بچ جائیں گے، شاید ہم جب ڈرائنگ روم میں جائیں گے یا جب ہم ٹیبل ٹاک پہ جائیں گے تو شاید ہمیں چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، لیکن یہ ایک ایسی کڑوی گولی ہے، یہ کھانی پڑے گی، آپ کو ان لوگوں کو سزائیں دینی پڑیں گی، لیکن مجھے ڈر یہ ہے کہ ان لوگوں کو سزائیں بھی ہو جائیں گی اور یہ ہمارے یہاں پہ پھر بھی بات چلے گی یہ سزائیں غلط ہوئی ہیں، اور جو ہماری عوام ہے، جو یوتھ ہے، جو لوگ ہیں، وہ پھر بھی مس گائیڈڈ ہی رہیں گے، ان کو اس طرح چیزیں کلیئر نہیں ملیں گی جس طرح میں سوچتا ہوں یا ہم سوچتے ہیں کہ ہمیں ملنی چاہیے۔